बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी बहन भाइयों, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे और आप सबको खुश आबाद रखे अपने घरों में और हर मुसीबत से दूर रखे, आमीन। तो जब कोई बंदा ऐसी सूरत हाल में फंस जाए कि उसे समझ नहीं आ रही कि मैं क्या करूं, मैं निकल ही नहीं पा रहा, तो वो अल्लाह को इस सिफ़त से पुकारे, क्योंकि अल्लाह को ये बहुत पसंद है कि अल्लाह को उसके नामों का वास्ता दिया जाए। ये वसीला बना लेना चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नामों का वसीला लेते हैं। अब मैं आपको कुछ ज़बरदस्त हदीस सुनाना चाहती हूँ, बहुत ईमान अफरोज़ अल्लाह के बारे में हदीस है। अल्लाह के 99 नामों में से कुछ नाम मैंने मुंतखब किए हैं जो बहुत मुतल्लक़ा होंगे, क्योंकि हर इंसान चाहता है कि उसकी परेशानी हल हो। हर इंसान चाहता है कि उसकी ज़िंदगी में बहार आए, उसकी ज़िंदगी में खुशियाँ आएँ। तो अल्लाह का एक नाम है अल जब्बारू। इसका मतलब है ज़ोर से काम लेने वाला, टूटी हुई चीज़ों को जोड़ने वाला, किसी चीज़ को बहाल करने वाला और ज़बरदस्ती करवाने वाला। अल्लाह ज़बरदस्ती करवाता है, अल्लाह को कोई ज़बरदस्ती नहीं कर सकता किसी चीज़ पर, लेकिन अल्लाह मुसल्लत कर सकता है। चीज़ें खालिक है, रब है। मुझे एक आलिम दीन ने कहा था कि अगर कोई बंदा किसी लत में मुब्तला है और उससे वो छूट नहीं रही, तो वो अल्लाह को इस सिफ़त से पुकारे कि या अल जब्बारू, प्लीज़ मुझे मजबूर कर दे कि मैं इसे छोड़ दूँ, क्योंकि अल्लाह को ये बहुत पसंद है कि अल्लाह को उसके नामों का वास्ता दिया जाए। ये वसीला बना लेना चाहिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नामों का वसीला लेते हैं और अल्लाह के जो नाम है इसका एक ख़ास मकसद है अल जब्बारू, ज़बरदस्ती करवाने वाला। मिसाल के तौर पर एक बंदे से फजर पर नहीं उठा जाता, उसने बड़ी कोशिश की है, वो ये दुआ करे कि अल जब्बारू मुझे फजर के लिए उठने पर मजबूर कर दे। या अल्लाह अल जब्बारू मुझे मजबूर करे कि मैं फजर पर उठूँ, मुझे मजबूर करे, मैं नमाज़ें शुरू कर दूँ। फिर आप देखिए अल्लाह ताला किस तरह आपको जवाब देता है, क्योंकि अल्लाह को बहुत पसंद है जितना जिसके पास अल्लाह का इल्म होगा और उस इल्म की बुनियाद पर अल्लाह को पुकारेगा, ये इतना ज़्यादा अल्लाह सुब्हानहू व तआला उस बंदे की कदर करेगा। अल्लाह के नामों में बहुत ताकत है, अल्लाह की सारी सिफ़ात में अल जब्बार है, ज़बरदस्ती करवाने वाला। अल कहारू, अल कहारू का मतलब है हमेशा गालिब रहने वाला। जब बंदा किसी मसले में फंसा हुआ हो और उसे लग रहा हो कि दूसरे उस पर गालिब आ रहे हैं, ख़ास तौर पर उसके दुश्मन बिज़नेस डीलिंग में फंसा हुआ है कुछ, तो फिर बंदा अल्लाह को अल कहारू के नाम से पुकारे, हमेशा गालिब रहने वाले, कि ऐ अल्लाह तू हमेशा गालिब रहने वाला है, कभी भी मेरे दुश्मन मुझ पर गालिब ना आ जाए। ऐ अल्लाह मैं तेरी हिफाजत पकड़ता हूँ, मैं अल कहारू की हिफाजत पकड़ता हूँ। अल्लाह को ये दुआ कितनी पसंद आएगी, अल्लाह ताला को आपका ये पुकारना कितना पसंद आएगा कि यह बंदा मेरे नाम को जानता है, मेरे नाम को तस्लीम कर रहा है, मेरी सिफ़त को तस्लीम कर रहा है और इस इल्म की बुनियाद पर मुझे पुकार रहा है। अल्लाह ताला का एक नाम है अल फत्ताहू। अल फत्ताहू का मतलब है खोलने वाला, रास्ते खोलने वाला। जब हर चीज़ बंद है उसको खोलने वाला अल्लाह है। कुरान में हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की मिसाल है कि मछली के पेट में अंधेरों में तारीकियों में से हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने अल्लाह को पुकारा, ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। और अल्लाह कहता है कि हमने उसको निकाला वहाँ से, हमने उसको अपने बंदे को निजात दी वहाँ से। तो जब कोई बंदा ऐसी सूरत हाल में फंस जाए कि उसे समझ नहीं आ रही मैं क्या करूँ, मैं निकल ही नहीं पा रहा, बहुत सी सूरतें आएंगी। आप पर यकीन करें, कभी कभी इंसान एक कुएं में चला जाता है, जैसे यूसुफ अलैहिस्सलाम की मिसाल है कि वो एक कुएं में गिर गए। अब उनके पास क्या सूरत थी, बाहर निकले तो बाहर भाई इंतज़ार कर रहे हैं, एक भेड़िया है वो खा जाएगा, इंतज़ार करे तो भूख प्यास से मर जाएंगे। तो कभी कभी इंसान पर यह सूरत हाल आती है कि उसे समझ नहीं आता मैं क्या करूं, मेरे हाथ से चीज़ें निकल रही हैं। यहीं पर अल फत्ताहू का किरदार आता है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला की जो ये सिफ़त है अल फत्ताहू, ऐ अल्लाह मेरे बंद रास्तों को खोल दे, और अल फत्ताहू से पुकारे। अल्लाह ताला को ये बहुत ताकतवर नाम है। और फिर अल्लाह का एक नाम है अल वकीलु। अल वकीलु का मतलब होता है तमाम मामलात का इंतज़ाम करने वाला, मामलात का फ़ैसला करने वाला। हर चीज़ अल्लाह की अदालत में जाकर इजाज़त लेती है। फिर एक मामला होता है, एक पत्ता भी कायनात में नहीं गिरता, लेकिन उसका इल्म अल्लाह को है,
اور وہ اللہ کی اجازت سے ہوتا ہے۔ کوئی بھی چیز ادھر سے ادھر نہیں ہو سکتی جب تک اللہ اس کا فیصلہ نہ کرے۔ ہر معاملہ اللہ کی عدالت میں جاتا ہے، اور یہ الوکیل جو یہ سورۃ یوسف میں اللہ کی صفت میں ذکر ہوا ہے، اس عمرے میں کہ یوسف علیہ السلام کو کتنا ان کا زوال لانے کی کوشش کی، ان کے ارد گرد کے لوگوں نے اس خاتون کا پورا واقعہ بدنام کرنے کی کوشش کی، جیل میں چلے گئے، جیل میں بند کروا دیا گیا، آخر میں کامیاب وہی ہوئے کیونکہ یہ معاملات کے فیصلے کے ساتھ ان کا تعلق تھا۔ جس بندے کا تعلق اور لگاؤ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے ہو گیا، جس نے اللہ کو پکارا، جس نے اللہ کو تسلیم کیا، جس کا توکل اللہ تعالیٰ پر ہے، اس کو کبھی اللہ مایوس نہیں کرتا۔ یہ سب توکل کے بارے میں ہے، یہ سب اللہ سبحانہ وتعالیٰ پر یقین کے بارے میں ہے، اور معجزے ہوتے ہیں، پھر بہت سی چیزیں ہوتی ہیں، اور اگر آپ کی دعا قبول بھی نہ ہو تو پھر اللہ آپ کو ایسی طاقت دے دیتا ہے اپنی مشکلات برداشت کرنے کی، جسے دوبارہ وہی محسوس کر سکتے ہیں جنہوں نے یہ چیز تجربہ کی ہے۔ بہت سی چیزیں میں نے تجربہ کی اپنی زندگی میں، جو مانگا ہمیشہ ملا، کبھی نہیں ملا تو اس پر صبر کیا۔ جو ہے صبر ہے، جو شکایت شروع کر دیتے ہیں انہیں نظر نہیں آتا کہ یہ چیزیں مجھے کیوں نہیں ملی، تو اس لیے انسان سے بھی تو کچھ مطلوب ہے نا۔ انسان یہی کہے جائے کہ نہیں نہیں نہیں، سب اللہ سے مطلوب ہے، مجھ سے کچھ مطلوب نہیں، نہ میں نے صبر دکھانا ہے، نہ شکر کرنا ہے، میں نے کچھ نہیں کرنا، سب اللہ نے کرنا ہے۔ نعوذ باللہ، یہ تو پھر وہ چراغ کے جن والا تصور ہے کہ حکم میرے آقا، اللہ جن نہیں ہے، نعوذ باللہ، کہ چراغ رگڑا ہاتھ اٹھائے کہ یا رب میرا جو ہے وہ کام ابھی 5 منٹ میں جو ہے وہ ہو جائے، نہیں، اللہ سے ناراض نہ ہوں، یہ تصور نہیں ہے۔ ہماری نوجوان نسل کا بدقسمتی سے یہ تصور ہے کہ جو مانگا ہے ابھی مل جائے، ابھی اسی وقت وہ دے دے، اور نہیں دیا تو اس کا مطلب میری دعا قبول نہیں ہوئی۔ بہت چیزیں جو ہے درست ہونے والی ہیں۔ تربیتی پہلو سے کہہ رہی ہوں تو الوکیل ہے تمام معاملات کا انتظام کرنے والا، الرشید ہے ہدایت دینے والا، راستہ دکھانے والا، ہر چیز میں الرشیدوں کی طلب جو ہے، مدد جو ہے وہ طلب کرے، بزنس کرتے ہوئے، کوئی فیصلہ لیتے ہوئے استخارہ کرے اللہ تعالیٰ سے، اللہ تعالیٰ کو ایک بات پر پکاریں۔ صحابہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کی ایسی تربیت کی کہ جو جوتے کا تسمہ بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے تھے وہ مانگتے تھے، کوئی جوتی سے چھوٹی چیز انہیں مانگنی ہوتی تھی تو وہ اللہ کی مدد طلب کرتے تھے۔ پاکیزہ لوگ تھے نا، ان کا مقصد تھا اللہ تعالیٰ کی قریب ہونا۔ ہمارا مقصد ہے ہماری زندگی میں اللہ کتنا ہے اس پر ہم غور کریں، اور اگر دور ہوا ہے تو کون دور ہوا ہے، اللہ دور ہو گیا یا ہم دور ہو گئے؟ اگر فاصلہ ہوا ہے تو کس نے فاصلہ کیا؟ اللہ نے ہمیں اپنے آپ سے فاصلہ کیا ہے یا ہم نے اللہ کو اپنے سے فاصلہ کیا؟ تو یہ اللہ کی صفات ہے۔ اب میں آپ کو کچھ زبردست حدیث سناتی ہوں، بہت ایمان افروز اللہ کے بارے میں حدیث ہے۔ حدیث قدسی میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ براہ راست اللہ کو نقل کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی حدیث ہے، حدیث قدسی میں ایسا ہے جیسا میرا بندہ میرے بارے میں گمان کرتا ہے، اگر وہ مجھے اپنے دل میں یاد رکھتا ہے تو میں اسے اپنے دل میں یاد رکھتا ہوں۔ تصور کرے جو بندہ اللہ کو پکارتا ہے، یاد رکھتا ہے، دل میں اللہ سے باتیں کرتا ہے، یا نماز میں باتیں کرتا ہے، یا ویسے ہی ہاتھ اٹھا کر اللہ سے دعا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو جواب بھی دیتا ہے اور اللہ اس کو یاد بھی کرتا ہے۔ اللہ فرما رہا ہے کہ جو مجھے محفل میں یاد کرتا ہے میں اسے بہتر محفل میں یاد رکھتا ہوں۔ اب دیکھیں ہم یہاں اللہ کی بات کر رہے ہیں، اللہ کا ہم بیان کر رہے ہیں، انشاءاللہ میرا یقین ہے کہ اللہ ہماری بات وہاں کسی بہتر، اس سے بہت بہتر محفل فرشتوں کے ساتھ کرے گا۔ لیکن یہ کہ اللہ نے صرف ضمانت دی ہے کہ جو کوئی مجھے ذکر کرتا ہے کسی محفل میں اسے ذکر کرتا ہوں اس سے بڑی محفل میں، جو وہ میرے قریب آتا ہے ایک ہاتھ کے فاصلے کے، تو یعنی اتنے فاصلے کے ایک قدم لیتا ہے تو میں ایک اس کے بالشت کے فاصلے سے اس کے قریب آتا ہوں۔ یہ ایک استراتی بات ہے کہ جب تم پہلا قدم لیتے ہو تو اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں دگنا قدم یا 10 گنا قدم لیتا ہے۔ ثابت کیا ہوا کہ ہمیں دکھانا پڑے گا اللہ کو کہ میں آنا چاہتا ہوں آپ کی طرف، ہمیں یہ دکھانا پڑے گا کہ اے اللہ میں چاہتا ہوں بہتر بننا، مجھے ہدایت چاہیے، مجھے اچھا بننا چاہیے، مجھے زندگی کا مقصد سمجھ آ گیا کہ تقوی ہی زندگی کا مقصد ہے۔
نیک بننا ہے، پرہیزگار بننا ہے، مجھے اپنی خامیوں کو دور کرنا ہے، یہ دکھانا پڑے گا اللہ کو۔ جب ہم ایک قدم لیں گے، اللہ تعالیٰ ایک ہاتھ کے برابر قدم لے گا، اللہ ایک بالشت کے مطابق ہمارے پاس آئے گا۔ اور پھر کہا جب وہ ایک بالشت میرے قریب آتا ہے تو میں اس سے بھی زیادہ فاصلے سے، ایک بہنہا کے فاصلے سے اس کے قریب آتا ہوں۔